امام عبداللہ بن منیر شہاب الدین محمد فرحان احمد سیدی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 11ویں خلیفہ راشد کی حیثیت سے اپنی خلافت راشدہ کے ظہور کا اعلان کرتا ہوں۔ الحمدللہ، یہ اعلان اللہ کے لطف و کرم سے اور میں اپنے بابا عظیم حضور اقدس و اجمل جناب خاتم النبیین سید المرسلین حبیب کردگار مولا غم غسار سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، شفقت، آپ کے فیض و توجہ اور بے پناہ بشارتوں کے ساتھ آج کر رہا ہوں۔